बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। रिसर्च मेथडोलॉजी के थर्ड लेक्चर के साथ मैं हाजिर हूँ। आज की वीडियो का टॉपिक है इथिकल कंसिडरेशन। आज से पहले मैं 2 वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। पहली वीडियो थी क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव रिसर्च पैराडाइम्स के ऊपर, वो हो चुकी। उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। सेकंड वीडियो जो अपलोड की थी वो थी आइडेंटिफाइंग एंड डिफाइनिंग अ रिसर्च प्रॉब्लम के ऊपर, वो भी उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। आज की वीडियो का टॉपिक है इथिकल कंसिडरेशन। जो भी नोट्स मैं यूज़ करूँगी इस वीडियो के अंदर वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मौजूद होंगे। वीडियो के थोड़ा सा नीचे देखेंगे आप तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको नज़र आएगा। वहाँ पे दिए हुए लिंक पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप इस नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज टॉपिक विच इज़ इथिकल कंसिडरेशन। इथिकल क्या होता है? इथिकल एक टर्म है जो कि मोरल प्रिंसिपल, राइट बिहेवियर या गुड कैरेक्टर अकॉर्डिंग टू सोसाइटी को शो करती है। इथिकल टर्म सोसाइटी के बनाए हुए रूल्स, मोरल प्रिंसिपल, राइट बिहेवियर या क्या अच्छी चीज़ सोसाइटी में समझी जाती है, क्या बुरी चीज़ समझी जाती है, वो इथिकल है। इथिक्स का जो वर्ड है वो इथोस से आया है, मतलब वे ऑफ लाइफ, ज़िंदगी गुजारने के तरीके को इथिक्स कहते हैं। इथिक्स के अंदर वो नॉर्म्स आती हैं। नॉर्म्स मतलब वो रूल्स, वो सेट बिहेवियर जो सोसाइटी में एक्सेप्टेबल हो वो आती है। और क्या चीज़ अनएक्सेप्टेबल, कौन सा अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर है। फॉर एग्जांपल गालियाँ देना अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर है अकॉर्डिंग टू सोसाइटी, है वो भी वर्ड्स ही। जैसे मैं अब आपसे वर्ड्स में बात करी वो भी वर्ड्स हैं, लेकिन वो अनएक्सेप्टेबल वर्ड्स हैं। क्योंकि उनको वो अब्यूसिव वर्ड हैं, तो वो अनइथिकल है। इथिक्स क्या होता है कि हमारे सोसाइटी की फिलॉसफी या लोगों की साइकोलॉजी कुछ इस तरह डेवलप हुई होती है। लोगों की साइकोलॉजी के अंदर जो कोड ऑफ मोरल है कि ये लेवल, जैसे कि एहतराम, बहन भाई का एहतराम, माँ बाप का एहतराम, बुजुर्गों का एहतराम, बच्चों से शफकत, ये सब कुछ इथिक्स के अंदर आता है। कंसिडरेशन क्या होता है? कंसिडरेशन होता है कॉग्निशन, कॉन्टेम्पलेशन या थॉट। मतलब कि कंसिडरेशन किसी चीज़ को अपने ख्याल में लाना, अपने जहन में लाना, अपनी सोच में लाने को कंसिडरेशन कहते हैं। अब सब कुछ मिला के इथिकल कंसिडरेशन क्या होता है रिसर्च के अंदर, कि रिसर्च के प्रोसेस के अंदर हमें हमारे दिमाग में या हमारी सोच में वो बातें आना या वो बातों का महफूज होना जो मोरल प्रिंसिपल हैं, राइट बिहेवियर हैं, इथिकल कोड्स हैं और एक्सेप्टेबल हैं दोनों रिसर्चर के लिए और पार्टिसिपेंट के लिए, दोनों के लिए। जो रिसर्च कर रहा है और जिस पर रिसर्च की जा रही है उन दोनों के लिए वो रूल्स, वो नॉर्म्स इथिकल कंसिडरेशन कहलाए जाते हैं। अब इथिकल प्रिंसिपल कौन कौन से हैं? फॉर एग्जांपल अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि रिसर्च के अंदर इथिकल प्रिंसिपल कौन से हैं, तो आप बताएंगे कि डू गुड, यानी कि बी बेनिफिशियल, अच्छी प्रोडक्टिव बनो, डू नॉट हार्म या डू नो हार्म, किसी चीज़ रिसर्च के दौरान में किसी को, जानवर को, इंसान को कोई नुकसान ना पहुँचे। ऑब्टेन इनफॉर्मल कंसेंट, मतलब आप जिस पार्टिसिपेंट के ऊपर एक्सपेरिमेंट या रिसर्च करने जा रहे हैं उससे पूछें कि हम रिसर्च करने जा रहे हैं, क्या कर लें। मिनिमाइज द रिस्क ऑफ ह्यूमन हार्म टू पार्टिसिपेंट, मतलब कि जो शिरकत कर रहा है उसको ज़र्रा बराबर भी या ज़र्रे से भी कम, जितना कम से कम हो सके उतना हार्म पहुँचे। अगर कोई एक्सपेरिमेंट है भूखा रहने का या रिसर्च है भूखे रहने की, हंगर की रिसर्च है, तो जितना मिनिमल उसको रिस्क हो सकता है उतना लें। और प्रोटेक्टिंग द प्राइवेसी का ख्याल करें, मतलब किसी की कॉन्फिडेंशियलिटी को, किसी अगर कोई कहता है कि मेरे नाम सामने ना आए या मेरी एज सामने ना आए तो उसको शो ना करें। अब या कोई पार्टिसिपेट कर रहा है और वो अपने आप को शो नहीं कराना चाहता कि मेरा पर्सनल बायोडाटा क्या है, तो उसकी प्राइवेसी का ख्याल रखें। अवॉइडिंग डिसेप्टिव प्रैक्टिस, कोई भी झूठ और फ्रेब से गुरेज करें। प्रोवाइडिंग द पार्टिसिपेंट राइट टू विड्रॉ फ्रॉम योर रिसर्च, कोई भी पार्टिसिपेंट पहले कह रहा था कि मैं रिसर्च में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ, लेकिन फिर वो अपना ख्याल बदल लेता है, तो उसको जाने दें, आप नया पार्टिसिपेंट ढूंढें। ये कुछ इथिक्स थे, इथिकल प्रिंसिपल हैं जो रिसर्च में नॉर्मली कंसीडर किए जाते हैं, फॉलो किए जाते हैं। अब इम्पोर्टेंस क्या है इथिकल कंसिडरेशन की, ये टॉपिक हम क्यों पढ़ रहे हैं और रिसर्च के अंदर ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? तो पहली बात कि ये जो नॉर्म्स हैं वो एम ऑफ रिसर्च को, यानी कि मकसद जो रिसर्च का है उसको प्रमोट करते हैं, जैसे कि नॉलेज हासिल करना, ट्रुथ हासिल करना, एरर से अवॉइड करना, इस तरह की चीज़ें। अगर हम इस नॉर्म को फॉलो करेंगे तो हम फॉल्सिफिकेशन, मिस इंटरप्रिटेशन, फैब्रिकेशन, प्लेजलिज्म
اور پروہیبیٹڈ چیزوں سے بچیں گے. ایتھیکل اسٹینڈرڈ جو ہے وہ پروموٹ کرتے ہیں ویلیوز کو. فار ایگزامپل جیسے کہ کولیبریٹو ورک کو کرتے ہیں, ٹرسٹ کو کرتے ہیں, میوچل رسپیکٹ کو کرتے ہیں, فیئرنیس اور فالوئنگ دا اتھارٹی کو کرتے ہیں. کاپی رائٹ آپ کو نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح یہ ایتھیکل یا ڈفرینٹ اسٹینڈرڈ ویلیو کو پروموٹ کرتے ہیں. پھر کوشچن آف morality and ethics can be found at all levels of society. Ethical behavior is equally important in workplace as well as in personal space. Now what is the importance of ethical consideration? کافی سارے امپورٹنس ہیں جن میں سے چند میں نے لکھے ہوئے ہیں کہ جیسے کہ مورل رولز آر امپورٹنٹ. وائی دیز رول ہیلپ سوسائٹی فنکشن ان اے سویلائزڈ وے. ہم میں اور جانوروں میں صرف یہی فرق ہے کہ ہم سویلائزڈ وے سے رہتے ہیں, اور سویلائزڈ وے ہمیں ایتھیکل کنسیڈریشن یا ایتھیکل ویلیوز اینڈ نارم سکھاتے ہیں. مورالٹی کنسسٹ آف یونیورسل رول. یہ سب پہ اپلائی ہوتے ہیں, ہر کسی پہ اپلائی ہوتے ہیں. اگر سب فالو کریں رولز کو تو سوسائٹی بہتر طریقے سے چل سکتی ہے. ان کا آبجیکٹیو جو یہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو ترجیح اینڈو سینٹرک آپ نہ بنیں, بلکہ اپنے آپ کو ترجیح نہ دیں, سیلف سینٹرڈ نہ بنیں, بلکہ جو سچ ہے سچ کو سچ کہیں, غلط کو غلط کہیں. جو کوئی بھی غلط کرے چاہے وہ آپ کو جاننے والا ہے اس کو غلط ہی کہیں. مورالٹی دوسرے لوگوں کو بھی افیکٹ کرتی ہے, لوگوں پہ اچھا انفلوئنس بھی ڈالتی ہے. ان شارٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایتھیکل کنسیڈریشن جو ہے یہ کچھ ایسے رولز ہیں جو مورالٹی پہ بیس ہوتے ہیں. یہ نارم سوسائٹی سے ایکسیپٹ کیے گئے ہوتے ہیں, اور ان کو فالو کرنے سے سوسائٹی آپ کو اچھا سمجھتی ہے, اور ان کو نہ فالو کرنے سے سوسائٹی آپ کو برا سمجھتی ہے. یہ رول سوچ سمجھ کے بنائے جاتے ہیں اس لیے تاکہ سوسائٹی اسموتھلی رن کرے وداؤٹ اینی ایرر, وداؤٹ اینی ہارم. ایتھیکل نارمز ان ریسرچ اگر ہم دیکھیں تو کیا ہے؟ فرسٹ, ایتھیکل نارمز جو ہیں وہ پروموٹ کرتے ہیں ایم آف ریسرچ کو, جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ نالج کو, ٹروتھ کو, ایکسیپٹنس کو. سیکنڈ, یہ جو ریسرچ ہے یہ کوآپریشن, کوآرڈینیشن اور لوگوں کو ایک دوسرے پہ میوچل انٹرسٹ ایک دوسرے کا دکھاتی ہے. تھرڈ, یہ جو ایتھیکل نارمز ہوتے ہیں ریسرچ کے اندر یہ ریسرچر کو اکاؤنٹیبل, مطلب پبلکلی اکاؤنٹیبل بناتے ہیں کہ ریسرچر جو ریسرچ کر رہا ہے اس کی ذمہ داری اپنی ذمہ داری پہ کر رہا ہے. فورتھ, ایتھیکل نارمز جو ہوتے ہیں وہ پبلک سپورٹ سے بنائے جاتے ہیں. اس میں پبلک سپورٹ بھی بلڈ کی جاتی ہے. جو لوگوں کا اس میں حصہ ہے وہ زیادہ ڈلتا ہے تو کوالٹی اور کوانٹٹی دونوں اچھی ہوتی ہے. فائنلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ایتھیکل نارمز ہیں ریسرچ کے وہ دوسرے نارمز جو کہ سوسائٹی کے نارمز ہیں, سوشل ویلیوز ہیں, ہیومن رائٹس ہیں, اینیمل ویلفیئر ہے, لا ہے, ہیلتھ ہے, سیفٹی ہے, دوسروں کے رائٹس کی, ان کو بھی پروموٹ کرتا ہے. یہ بھی اس کا ایک فائدہ ہے. ایتھیکل اسٹینڈرڈ جو ہے وہ میجورٹی پروموٹ کرتا ہے ٹرسٹ کو, اکاؤنٹیبلٹی کو, میوچل رسپیکٹ کو اور فیئرنیس کو, ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی وداؤٹ اینی کوئی تصادم, دوسرے کی مدد کرنا اور اپنے آپ کو بہتر کرنا. ایتھیکل نارمز ہمارے لیے گائیڈ لائنز ہیں اتھارٹی کی طرف سے, اور اس کو اگر ہم فالو کریں تو ہم اسموتھلی رن کر سکتے ہیں. اب اگر ہم ایتھیکل کنسیڈریشن یا ایتھیکل نارمز ریسرچ میں فالو نہیں کرتے تو اس کی کیا کیا ہارمز ہو سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو پارٹیسپینٹ کو فزیکل کوئی ہارم ہو سکتا ہے, اس کو سائیکولوجیکل ہارم بھی ہو سکتا ہے جس طرح ڈسٹریس یا ڈسکمفرٹ. سوشل ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں کیونکہ جب ایک ریسرچ آپ اس کے اندر ان ایتھیکل ہوں گے تو وہ ریسرچ سچی نہیں ہوگی, اور سوسائٹی اگر اس کو فالو کرے تو سوسائٹی پہ اس کا اچھا امپیکٹ نہیں پڑے گا. اس کو ہم جو پارٹیسپینٹ ہے اس کو فائنینشلی اسٹیٹس کا بھی ہارم ہو سکتا ہے, اور اس کی پرسنل پرائیویسی میں انویژن بھی ہو سکتی ہے. اگر ہم اس کو کنکلوڈ کریں تو ایتھیکل کنسیڈریشن ریسرچ کے اندر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. یہ صرف اس لیے امپورٹنٹ, ریسرچ کے لیے امپورٹنٹ نہیں, بلکہ یہ دوسری سوسائٹی کی جو ایتھیکل نارمز ہیں, جو سوسائٹی میں مورل ڈگنیفائڈ ویلیوز ہیں, ان کو بھی سپورٹ کرتی ہے, ان کا بھی ساتھ دیتی ہے. اور اگر ہم اس کو اچھے طریقے سے, جس طرح ہم ایک اچھے انسان کی طرح, ایک رسپانسبل سٹیزن کی طرح معاشرے میں رہتے ہیں, اسی طرح ہمیں اپنے ریسرچ ورک میں, اپنی پڑھائی میں بھی ایمانداری سے کام لینا چاہیے. دوسروں کی چیزوں کو کاپی نہیں کرنا چاہیے, اپنے آئیڈیا پہ کام کرنا چاہیے, اور اپنی محنت کر کے اپنا ریوارڈ حاصل کرنا چاہیے. تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو. پہلا لیکچر میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ کوالیٹیٹیو اور کوانٹیٹیو ریسرچ پیراڈائمس پہ تھا. دوسرا جو لیکچر تھا وہ تھا آئیڈینٹیفائنگ اینڈ ڈیفائننگ اے ریسرچ پرابلم. آج کا تھرڈ لیکچر جو ہے ایتھیکل کنسیڈریشن پہ ہے. آؤٹ لائن جیسے فرسٹ پیج پہ مینشن کی ہوئی ہے, سارے لیکچرز ویسے ہی دیے جائیں گے.
اگر آپ کو وہ لیکچرز جو پہلے 2 لیکچر چاہیے تو ویڈیو کی ڈسکرپشن باکس میں اس کا لنک ہے, آپ وہاں سے لے سکتے ہیں. اوپر اس وقت آئی کارڈ بھی شو رہا ہوگا, ایک آئی کارڈ میں فرسٹ میں ڈال دوں گی اور ایک آئی کارڈ اب شو ہو رہا ہوگا, اور اینڈ ویڈیوز میں بھی ڈال دوں گی تاکہ آپ کو دیکھنے میں آسانی ہو. ویڈیو کے نوٹس ویڈیو کی ڈسکرپشن باکس میں ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.